कल हमारा जिसे कहते हैं कि जो एक बजट था, आप ये कह लें कि इसको मैं ये कहूँगा मैं बदनाम तरीन बजट इसका नाम दूंगा। मैं पाकिस्तान की तारीख में इतना बदनाम और इतना कातिलाना बजट नहीं होगा जो दिया गया, और उसके जो मुज़र असरात हैं उस पर भी मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। तो सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि 100 दिन से तकरीबन कुछ ऊपर हो गए, लेकिन बताना ज़रूरी था कि खैबर पख्तूनख्वा में एक फॉर्म 47 की जो हुकूमत है उसकी क्या कारकर्दगी थी। एक इल्ज़ाम खैबर पख्तूनख्वा पे हमेशा से लगता रहता था कि अगर इनकी वफाक में हुकूमत नहीं है तो सूबे से ताउन नहीं होता, और सूबे जो है जो IMF के हदफ जो टारगेट दिए जाते हैं उसको पूरा नहीं करती। तो सबसे पहले तो ये मैं बताना चाहूँगा कि इस साल IMF ने KP सूबे के लिए 95 अरब रुपए का सरप्लस रखा था। अभी 30 जून हुई है, नंबर फाइनल हो रहे हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि हम जो है वो हदफ अबूर कर जाएंगे, और ना सिर्फ हम हदफ अबूर कर जाएंगे, और मेरा अपना गालिब ख्याल है कि हम पंजाब और सिंध से ज़्यादा जो हमने टारगेट है उसको जो है पूरा करेंगे। बाकी सूबे मैं आप लोगों की तवज्जो से जो है रिक्वेस्ट करूँगा कि बाकी सूबे भी जो है अपने बारे में बताएं। सबसे पहले तो जब हमारी हुकूमत मार्च में आई, अब तक हमने इतने छोटे अरसे में जो है 3 बजट दे दिए। आप भी सोच रहे होंगे कि 90 दिन में 100 दिन में 3 बजट, ये मिनी बजट नहीं है, ये प्रॉपर बजट है। क्योंकि आपको ये याद होगा कि पिछले साल जब इलेक्शन होने थे तो बर वक्त इलेक्शन नहीं हुए, और केयर टेकर हुकूमतें जो है इलीगल तरीके से उनको जो है बढ़ाया गया। तो पिछली केयर टेकर हुकूमत ने 2 दफ़ा 4-4 माह के बजट दिए, तो हमें पूरा साल का उनका बजट देना पड़ा। पहले वो हमने 10 मई को दिया, फिर 24 मई को हमने पहली दफ़ा पाकिस्तान में तारीख तब्दील की और वाकई में बताया कि एक सूबे का बजट, एक सूबाई बजट एक सूबाई हुकूमत को ही देना है। और हमने जो है बजट अपने टाइम पे 24 मई को दिया, जो वफाक से तकरीबन 3 हफ्ते पहले था। और उसके बाद अभी भी हम देख रहे थे कि सिंध ने भी बजट पास कर लिया, पंजाब भी करी है। हम जो है जून के पहले हफ्ते में हमने बजट पास कर लिया, 3 बजट हमने पास किया। जैसे कि मैंने आपको कहा कि सूबे के बारे में मशहूर था कि सूबे के ख़जाने में पैसे नहीं है, सूबा जो है बैंक करप्ट है। तो आप लोग की इत्तला के लिए अर्ज़ है कि सूबे ने 95 अरब रुपए के जो हदफ है उससे बेहतर ही रिजल्ट आएंगे, फाइनल उससे कम नहीं आएंगे। और मैं चैलेंज करता हूँ कि कोई और सूबा भी जो है उसको देख ले। जो अभी 9 माह के वफाकी हुकूमत ने जो नताइज डाले थे उसमें KP सूबे ने 9% जो है अपनी आमदनी का सरप्लस दिया, पंजाब ने 5% और सिंध ने 5% और सिंध ने और पंजाब ने 7%। फिर उसके बाद हमने एक और काम किया। आपको पता होगा कि इस मुल्क में जो है पेंशन के बारे में कहा जाता है कि पेंशन का बिल बढ़ता जा रहा है। KP तो पहला ही सूबा था जिसने 2022 में पेंशन रिफॉर्म कर दिए थे। इस साल हमने अपनी आमदनी से फालतू 20 अरब रुपये बचा के पेंशन फंड्स के लिए मुख्तस अलग कर दिए। ये भी एक हमारा कारनामा है जो पिछली हुकूमतों में कभी नहीं हुआ। फिर इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर की बात हो रही थी, अभी आपने सुना भी होगा कि उसके लिए जो एपेक्स कमेटी का भी इजलास हुआ, तमाम चीज़ें हुई। हमने 7 अरब रुपये आते ही सबसे पहले 7 अरब रुपये लॉ एंड ऑर्डर के लिए जो है उसमें बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, मोबाइल्स, असला, ताकि जो है अगर कहीं दहशत गर्दी के मसाइल हैं तो हमारे जो जवान हैं, जो पुलिस वाले हैं, लेवी है, वो जो है असले से लेस हो और वो मुकाबला कर सके चीज़ का। तो उसमें हमने 7 अरब रुपये दिए। फिर रमज़ान पैकेज आया हमारा। रमज़ान पैकेज, अब अगर हम गरीब सूबा थे तो हम पैसे बांटने में दिल तो हमारा बहुत बड़ा है और इतना हमारा शानदार दिल है। हमने 10,000 फी ख़ानदान जो है दिए। पंजाब ने 3,500 रुपये की एक तस्वीर वाली बोरी दी, उसके अंदर लोगों ने पता नहीं क्या कि सामान भी सही था कि नहीं था। और सिंध ने 5,000 दिया और ये इसकी रकम थी कुल मिला के 10 अरब रुपये। फिर हमने जो है अब अगले साल के लिए कोशिश की है कि हमने वही खान साहब वाले जो प्रोजेक्ट एहसास प्रोजेक्ट वो शुरू किए। हमने 4 किस्म के प्रोग्राम शुरू किए हैं: एहसास रोज़गार, एहसास नौजवान, एहसास हुनर, एहसास अपना घर, जिसके लिए जो है 15 अरब रुपये रखे। ना सिर्फ 15 अरब रुपये रखें, इससे 1 लाख नौकरियाँ जो है अब हुकूमत ही देगी। जिनको हम ये कर्ज देंगे वो आगे उनको रोज़गार मिलेगा और वो फिर उससे आगे रोज़गार देंगे। तो ये हमने किया और 5,000 घर तामीर करेंगे। तारीख में पहली दफ़ा KP, क्योंकि आपको पता है एग्रीकल्चर प्रोविंस नहीं है तो KP को अपनी गंदम जो है बाहर से खरीदनी पड़ती है।
کے پی نے تاریخ میں پہلی دفعہ جب پنجاب نے اور سندھ نے ہاتھ اٹھا لیے، پاسکو نے، وفاقی حکومت نے ہاتھ اٹھا لیے، کے پی نے اپنے وسائل سے کیش گندم خریدی 3,900 روپے کے حساب سے 20 ارب روپے کی، اور اس وقت ہمارے پاس 3.5 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم ہے، اور انشاءاللہ تعالی الحمدللہ اس سال آپ کو جو ہے کہیں پہ بھی یہ شکایت نہیں ملے گی کہ ہماری جو ہے گندم صوبے میں شارٹ ہو گئی ہے، یہ اس کی قیمتیں۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ہم اپنے بجٹ کو، ہم نے جو بجٹ کیا تھا اس کا نام تھا گرین بجٹ اور اپنا بجٹ، ہم جو ہے اسکیم لے کر آئے ہیں 10 ارب روپے جو ہے ہم 1 لاکھ لوگوں کو 2 KVA کے جو ہے سولر کے پلانٹس جو ہیں، جو سولر کی جو پلانٹ کہہ لیں، جو مشین کہہ لیں، وہ ہم لوگوں کو لگا کے دیں گے۔ اس میں 3 قسم کی ترجیحات ہوں گی، ایک جو بالکل غریب ہوں گے اس کو فری میں لگا کے دیں گے، اس کا تخمینہ ہے تقریباً 2 لاکھ روپے۔ ایک جو ہے آدھی رقم ہم دیں گے، آدھی رقم جو ہے لوگوں سے آسان قسطوں میں دیں گے، اور تیسرا جو افورڈ کر سکتے ہیں ان کو آسان قسطوں میں دلوائیں گے اور اس کا سود ہم ادا کریں گے۔ یہ ہماری اسکیم آ رہی ہے نہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنی BRT کے بھی نئے روٹ جو ہے شروع کیے، ناصر باغ اور پورے پشاور میں ہم شروع کریں۔ ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ عید کی چھٹیوں پہ جو ہے پنجاب میں بڑا شور ہو رہا تھا کہ جی بڑی صفائی ہوئی ہے۔ ہم نے عید کی چھٹیوں سے پہلے، انہوں نے تو بعد میں کوئی 1 تنخواہ 2 تنخواہ کی باتیں کی، ہم نے عید کی چھٹیوں سے پہلے 90 کروڑ میں جاری کیے تھے اپنے TMAs کو، اپنی میونسپل کو، کہ آپ نے صفائی ستھرائی اور ان کو پر وقت تنخواہ ادا کر سکیں۔ اس کے علاوہ ہم نے ایک ریسکیو 1122 تو آپ نے سنا ہے، اب ہم نے ایک اور بھی اس کے ساتھ ہیلپ لائن شروع کر دی ہے جس کا نام پہل ہے، جس کا نام ہے 911، اور اس میں اگر کسی کو کوئی مشکلات صحت کے علاوہ ہو تو وہ آپ کی فوری طور پر آ جائے۔ صحت کارڈ، ابھی میں وزیر اعظم ہاؤس سے اٹھ کر آ رہا ہوں، آج وہاں پہ ایکنک کی میٹنگ بھی تھی اور ان کا بھی ایک صحت خوشی ہوئی، جو خان صاحب کے دور کا ہی ایک صحت کارڈ تھا، GB سندھ کے 2 علاقے، اور اس کے لیے صحت کارڈ جو بند کر دیا گیا تھا پچھلی حکومت نے، ہم نے اس کو واپس جاری کیا، اور جو اب تک مارچ جو پہلی رمضان سے لے کر اب تک کا آپ کے ساتھ فگر شیئر کرنا چاہوں گا، 2,58,909 لوگوں کا اسپتالوں میں علاج ہوا، آپریشن ہوئے، 2,58,909۔ آپ جائیں کمپیئر کریں اب کسی بھی صوبے سے، یہ آپ لوگوں کو، اور 6.66 ارب روپے کے لیے خاتون نے جو ہے اس میں 1,21,000 خاتونوں کا آپریشن ہوا، علاج ہوا، اور باقی مرد۔ اس کے علاوہ ہم نے فری دوائیاں، ہم ٹک ٹاک پہ اتنا زور ہمارا دیے کیونکہ اگر ٹک ٹاک پہ تو آپ کو پتہ ہے کل ہی پتہ لگا ہمیں کہ اس کے لیے بہت محنت درکار ہوتی ہے، تو وہ ہم اپنی محنت ٹک ٹاک پہ نہیں ضائع کر سکتے، تو ہم ٹک ٹاک پہ نہیں ہے، معاف کر دیجیے گا، اور ہم انفارمیشن اب دے رہے ہیں۔ 2 ارب روپے کی ہم نے 3 مہینے میں فری دوائیاں بانٹ چکے ہوئے ہیں، اور اگلے سال کے لیے 10 ارب روپے ہم نے رکھے ہیں اس کے لیے۔ پھر لیور ٹرانسپلانٹ بھی ہم اپنے صحت کارڈ میں فری لے کر آتے ہیں، جو اس میں نہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے جو ہے نئی لیبس، اچھا وزیر اعلیٰ ہمارے جو ہیں ابھی تک اسلام آباد، KP اور اسلام آباد سے باہر نہیں گئے، انہوں نے اپنے ہیلی کاپٹرز گراؤنڈ کر دیے ہوئے، انہوں نے کوئی کیمپ آفس نہیں بنایا، کوئی بیرونی سفر نہیں کیا، نہ انہوں نے کیا ہے اب تک، نہ ان کی کسی کابینہ کے ممبر نے کیا ہے۔ ان کا سفر آپ کو جو ملے گا وہ اسلام آباد تک ملے گا، اس میں بعد لوگ کہتے ہیں کہ جی 2 دن سے وزیر اعلیٰ جو ہے اسلام آباد میں ڈیرے جمائے گئے، تو یہاں تک کی جو ہے انہوں نے کی ہے، اگر آپ پہلے سفر کیا تو اس کی اگر گنجائش آپ دے دیں گے تو مہربانی۔ اس کے علاوہ بھی ہم لوگ فی الحال جو ہے ایسی کوئی چیز نہیں کر رہے فضول خرچی جس کی وجہ سے عوام کو غم و غصہ آئے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ کا ایک مسئلہ چل رہا ہے، واپڈا جو ہے ایک تو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، دوسرا فیڈر جو ٹرانسفارمر ہوتے ہیں وہ خراب ہو جائے تو اس میں ان کو بہانا ہوتا ہے کہ چلو جی لوڈ شیڈنگ لمبی کر دو۔ اب وہ واپڈا وہاں پہ بھی تعاون نہیں کر رہا تھا، تو ہم نے 1.1 ارب روپے جاری کر دیے ہر ضلع میں، اور جہاں ٹرانسفارمر جو ہے خراب ہے وہاں یہ حکومت اپنی جیب سے اس کو صحیح کرا رہی ہے تاکہ عوام کو سہولت ہو سکے۔ سولرائزیشن کا آپ کو بتا دیا 10 ارب روپے۔ دوسری بات، پاکستان میں اس وقت بجلی بہت مہنگی ہے، آپ سب اس وقت جو ہے میرے خیال سے گھر کے کرائے سے زیادہ بجلی کے بلوں سے پریشان ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے پہلی دفعہ کہ کرائے پیچھے رہیں گے، بجلی کے بل زیادہ ہوں گے، یہ لوگوں کی شکایت ہے، چاہے وہ کم استعمال کرنے والے بجلی ہو، چاہے درمیانے، چاہے زیادہ۔ اب KP جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر نوازا ہوا تھا، پاکستان کی سستی ترین بجلی آج بھی جو ہے ڈیمو سے جو ہے پورے پاکستان کو وہاں سے مہیا ہوتی ہے،
ہماری